जुमे के बाद जो वो है प्रोटेस्ट, उसके लिए उन्होंने कहा है कि सब निकलें KPK में, और जुमे की नमाज के बाद जाके वहाँ पे सब ने जुडिशल कमीशन की डिमांड करनी और एहतजाज करना है। और अब अगर जुडिशल कमीशन ना बना तो जो अगला हादसा होगा वो इससे भी बड़ा हो जाएगा, क्योंकि हर पहले से बढ़ता जा रहा है, जो भी जुल्म हो रहा है वो पहले से बढ़ रहा है। तो इसकी जुडिशल कमीशन बनना चाहिए। इमरान खान हमेशा फैसला कहते हैं डेमोक्रेसी की तरह होए, कोर्ट्स करें। उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि किसी जगह हम एहतजाज से फ़ैसला करवाएं, वो कहते हैं खुद कोर्ट्स में फ़ैसला हो। तो उम्मीद है कि हमारी कोर्ट्स अब इस दफ़ा कोई हकीकी आज़ादी का तरह, जो इमरान खान की हकीकी आज़ादी है उसकी तरफ फ़ैसला करेंगे, और हमने सब ने हकीकी आज़ादी की तरफ अब जाना। आज इमरान खान के पास KPK के चीफ मिनिस्टर साहब आए, और आपने सब ने देखा होगा कि उनको इजाज़त नहीं मिली अंदर जाने की, हालांकि वो इजाज़त लेकर आए थे। तो इमरान खान ने आज सबसे पहले तो मुबारकबाद दी चीफ मिनिस्टर के लिए कि वो बड़े उनके पुराने वर्कर हैं, साथी हैं, और उन्हें उनकी तारीफ़ की कि और उम्मीद की कि वो इंशाअल्लाह KPK में एक नया इनकलाब लाएंगे, जो हम सब चाहते हैं कि इनकलाब आए। और दूसरा, उन्होंने अली मीन गंडापुर साहब के लिए कहा है कि मैं खुश हूँ कि उन्होंने बड़ी डिग्निटी से अपना हुकूमत ट्रांसफ़र की। और फिर उनके बाद फिर उन्होंने उसके ऊपर कहा कि वो जो ये जुडिशल कमीशन की कल उन्होंने कहा था कि बने, जो बहुत ज़रूरी है, सारे जो 9 मई 26 नवंबर कश्मीर का जो कत्लेआम हुआ है और मुरीदके का, उन्होंने कहा इसका जुडिशल कमीशन फ़ौरन बनना चाहिए कि इतने जुल्म हुए, और आप सबको पता होगा कि कितने लोग बेगुनाह इसमें मारे गए हैं। आप मीडिया को भी चाहिए कि इसके ऊपर बार बार आवाज़ उठाए और लोगों को बताएं कि वहाँ पे क्या हुआ है। आप लोगों की भी जिम्मेदारी है कि आप लोगों को बताएं कि वहाँ पे कितना कत्ल हुआ है, उनकी तस्वीरें, वीडियोस लगाएं, ताकि लोगों को पता चले कि अपने मुल्क में हमारे ऊपर कितना जुल्म हो रहा है। और इसके लिए जुडिशल कमीशन बहुत ज़रूरी है। और अगर 9 मई में ये बना देते, जो कि इमरान खान शुरू से कह रहे हैं कि 9 मई के ऊपर जुडिशल कमीशन बने और उसकी CCTV फुटेज रिलीज़ होए, उन्होंने आज तक वो नहीं किया। और एक तो 9 मई में कितने कत्ल हुए वो सब जानते हैं आप, और उसका आज तक लोगों को इंसाफ नहीं मिला, और लोग अभी तक उसकी सज़ाएं और जेलें काट रहे हैं कि 10-10 साल की सज़ाएं दे के, और बग़ैर किसी तहकीक के लोगों को जेलों में डाला हुआ है। और फिर उसके बाद 26 नवंबर किया, आज तक किसी ने, आप लोगों ने भी उसके ऊपर बहुत ज़्यादा बात नहीं की, हालांकि आप इतने शौक़ से आते हैं, लेकिन उसका ज़रूर आप उस पर बात उठाएं कि 26 नवंबर में जो हुआ, और कश्मीर का अभी हुआ है, और अब जो मुरीदके का हुआ। तो इसके लिए इमरान खान ने डिमांड किया जुडिशल कमीशन। और उसके बाद जो 26वीं तरमीम थी, ये सब उसका नतीजा है कि हम कहीं पे इंसाफ के लिए जा नहीं सकते। पहले भी जो जज थे आमिर फ़ारूक और काजी फ़ाइज़ मीदुद्दीन, और ये सब लोगों के पास, अब डोगर साहब हैं, किसी ने, सब उनके पास पिटिशन्स गई हैं, केसेस लेकर गए हैं, कोशिश की है। अभी भी जब भी आप हाई कोर्ट जाएंगे तो आज भी हाई कोर्ट बिल्कुल खाली था। इतनी बड़ी इमारतें और इतना बड़ा वहाँ पे काम हो रहा है, कोई भी नहीं था सुनने के लिए। आज हालांकि तारीख दी हुई थी अलकादर की, जो कि 10 महीने बाद अलकादर की तारीख मिली थी, कि सारी पाकिस्तान की जो ये कोर्ट्स हैं वो मिलिट्री कोर्ट्स में बदल चुकी हैं। जैसे मिलिट्री कोर्ट के फ़ैसले होते हैं, वैसे यहाँ पे कानून, उसी कानून के तहत यहाँ पे फ़ैसले हो रहे हैं। और फिर अफ़गानिस्तान का, कि अफ़गानिस्तान में अमन होगा तो पाकिस्तान में भी अमन होगा। उन्होंने, आपको पता है, कल भी एक कहा था कि मैं इसके बीच में पैरोल पे निकल के मैं इनके अंदर फ़ैसला करवाने की कोशिश कर सकता हूँ। और अब ये उन्होंने कहा कि जो डेमोक्रेसी होती है, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होती है, वही पॉलिटिकल सलूशन ला सकती है इस जंग। और ये जो जंग हो रही है उधर, उसका हल सिर्फ
پولیٹیکل سلوشن سے ہے، اور جنہوں نے ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہوا ہے وہ کبھی بھی اس پہ فیصلے نہیں کرا سکیں گے، کیونکہ ان کے پاس وہ مینڈیٹ تھا ہی نہیں. تو اس لیے انہوں نے کہا ہے کہ اس کے اوپر بہت ضروری ہے ہم پولیٹیکل فیصلہ کروائیں، پولیٹیکل سلیوشن کرائیں، اور انہوں نے اپنے پیرول پہ کہا ہے کہ مجھے آپ نکالیں، میں اس کے ساتھ افغانستان وہ ان لوگوں کے ساتھ مل کے اس کے اوپر فیصلہ امن کا کرا سکتے ہیں، ورنہ دونوں طرف ہمارے مسلمان بھائی شہید ہو رہے ہیں، ہم سب دیکھ رہے ہیں. تو اس کے لیے انہوں نے یہ اپنا تجویز دیا انہوں نے. اور باقی اب ان کی 29 تاریخ تک، اور جو جمعے کے بعد جو وہ ہے پروٹیسٹ، اس کے لیے انہوں نے کہا ہے کہ سب نکلیں KPK میں، اور جمعے کی نماز کے بعد جا کے وہاں پہ سب نے جوڈیشل کمیشن کی ڈیمانڈ کرنی اور احتجاج کرنا ہے. اور اب اگر جوڈیشل کمیشن نہ بنا تو جو اگلا حادثہ ہوگا وہ اس سے بھی بڑا ہو جائے گا، کیونکہ پہلے سے بڑھتا جا رہا ہے، جو بھی ظلم ہو رہا ہے وہ پہلے سے بڑھ رہا ہے. تو اس کی جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے. عمران خان ہمیشہ فیصلہ کہتے ہیں ڈیموکریسی کی طرح ہوئے، کورٹس کریں. انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ کسی جگہ ہم احتجاج سے فیصلہ کروائیں، وہ کہتے ہیں خود کورٹس میں فیصلہ ہو. تو امید ہے کہ ہماری کورٹس اب اس دفعہ کوئی حقیقی آزادی کا طرح جو عمران خان کی حقیقی آزادی ہے اس کی طرف فیصلہ کریں گے، اور ہم نے سب نے حقیقی آزادی کی طرف اب جانا ہے. جو جج صاحب ہیں وہ ایک عشائیہ پہ چلے گئے ہیں، کوئی کیا تھا وہ کسی کیا تھا زورانے پہ چلے گئے، لنچ پہ چلے گئے، وہ کسی لنچ پہ چلے گئے ہیں اور عمران خان کا کیس اور بشرا بی بی کا کیس کینسل کر دیا. تو آپ کو یہ سمجھ آ رہی ہوگی کہ اگر وہ کیس کینسل کر رہے تھے، اگر سننا شروع کر دیتے سننا، تو چلے ایک ہیئرنگ نہ ہوتی، 2 ہیئرنگز کر لیتے، 3 ہیئرنگز کر لیتے. انہوں نے کیس سننے سے پھر سے معذرت کر لی. ہمیں بڑا ضروری ہے کہ جج ڈوگر اور یہ جو وہاں کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اگر جج ڈوگر نہیں سن سکتے تو وہ کسی اور جج کے سامنے عمران خان اور بشرا بی بی کا کیس لگا دیں. پہلے آپ کو ہم بتا دیں القادر کیس کا. آج ہم صبح القادر کیس کے لیے ہائی کورٹ گئے تھے. عمران خان اور بشرا بی بی کی آج 3 ہفتے پہلے جج چیف جسٹس ڈوگر نے تاریخ دی تھی 16. امید سے گئے تھے کہ عمران خان اور بشرا بی بی صرف ایک کیس میں جیل میں ہیں، اور وہ ہے القادر کا کیس. اور آج جب ہم وہاں گئے ہیں، ہمارے ساتھ سلمان صفدر بھی تھے، سلمان اکرم راجہ بھی تھے. ہم وہاں گئے، پتہ چلا کہ جو جج صاحب ہیں وہ ایک عشائیہ پہ چلے گئے ہیں، کوئی کیا تھا وہ کسی کیا تھا زورانے پہ چلے گئے، لنچ پہ چلے گئے، وہ کسی لنچ پہ چلے گئے ہیں اور عمران خان کا کیس اور بشرا بی بی کا کیس کینسل کر دیا. تو آپ کو یہ سمجھ آ رہی ہوگی کہ اگر وہ کیس کینسل کر رہے تھے، اگر سننا شروع کر دیتے سننا، تو چلے ایک ہیئرنگ نہ ہوتی، 2 ہیئرنگز کر لیتے، 3 ہیئرنگز کر لیتے. انہوں نے کیس سننے سے پھر سے معذرت کر لی. ہمیں بڑا ضروری ہے کہ جج ڈوگر اور یہ جو وہاں کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اگر جج ڈوگر نہیں سن سکتے تو وہ کسی اور جج کے سامنے عمران خان اور بشرا بی بی کا کیس لگا دیں، کیونکہ انصاف کے تقاضے وہ پورے نہیں کر رہے. اور آج یہ جو جج ارجمند ہیں جو توشہ خانہ 2 سن رہے تھے جیل کے اندر، اور یہ بڑی جلدی میں تھے اور بڑے دنوں سے جلدی میں تھے، جاتے جاتے انہوں نے کہا کہ میں 2-3 دن مجھے چاہیے اس کیس کو تیار کرنے کے لیے، اور اس کی جو بھی ہے اس کی جو ججمنٹ ہے وہ تیار کرنے کے لیے 2-3 دن چاہیے. لیکن تھوڑے عرصے کے بعد جب ڈیٹ آئی ہے تو آپ کو ہم بتا دیں کہ 29 تاریخ آئی ہے. اتنی جلدی میں کیس تیاری ہوئی. خود انہوں نے کہا 3 دن چاہیے، تو ہم نے سوچا کہ یہ جو بھی ججمنٹ ہے یہ پیر کے دن آ جائے گی یا منگل کے دن آ جائے گی. لیکن جب تاریخ اندر سے آئی ہے تو وہ 29 تاریخ کی آئی ہے. اب آج سے 29 تاریخ تک ہمارے پاس کتنے دن ہیں؟ 11 2 ہفتے سے، ہاں تقریباً 12 دن ہیں. اب ان 12 دنوں میں
ہم چاہتے ہیں کہ ہائی کورٹ کے اندر عمران خان اور بشرا بی بی کا بیل کا کیس سنا جائے، اور اگر یہ کیس سنا جائے تو عمران خان اور بشرا بی بی کو بیل کے اوپر رہائی ملنی چاہیے۔ تو اب ہمارا سارا فوکس چلا جائے گا ہائی کورٹ کے اوپر، اور ہم وہاں جا کے پٹیشنز بھی ڈالیں گے ملاقاتوں کی۔ عمران خان نے یہ بھی کہا ہے، لیکن سب سے ضروری چیز یہ ہے کہ عمران خان اور بشرا بی بی کو اگلے 2 ہفتے سے پہلے عمران خان اور بشرا بی بی کو بیل ملنی چاہیے۔